अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप। आज 10 मई है। सलमान अजहरी साहब के दो पैगाम इसमें मैं आपको सुनवाने वाला हूं। उनकी ज़मानत से रिलेटेड, उनकी तारीख से रिलेटेड कुछ आपको बताने वाला हूं। प्लस एक मुफ्ती साहब और हैं, उनका एक अहम पैगाम और मैं आपको देने वाला हूं कि मुसलमान की हकीकत क्या है, मुसलमान किसे कहते हैं। अगर आप मुसलमान हैं तो बने रहना, वीडियो को छोड़ कर बिल्कुल मत जाना। आपका ये फ़र्ज़ है कि आप इस चीज़ को जान के जाएँ कि हकीकत में मोमिन किसे कहते हैं, मुसलमान किसे कहते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की। तो मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जो पासा एक्ट लगाई गई थी और उस पर एप्लीकेशन दी गई थी, मैंने पिछली वीडियो में बताया था, उसको खारिज कर दिया गया है। अब मुफ्ती सलमान अजहरी साहब की जो सुनवाई होगी वो सुप्रीम कोर्ट द्वारा होगी। ये हमें सुनने में आ रहा है, जैसे कि हमें खबर मिली है। यानी सुप्रीम कोर्ट का एक रास्ता ऐसा बचा है जो अब वहां पर वो अपना केस को दर्ज करेंगे, उनके एडवोकेट्स, और वहां से इंशाअल्लाह ताला जरूर हमें राहत मिलेगी। मेरे अजीजों, ये जो पैगाम मैं आपको अब दिखाने के लिए जा रहा हूं, मैंने मुफ्ती साहब की पहले ही आपको अपडेट बता दी है कि हाई कोर्ट में जो मामला चल रहा था, गुजरात हाई कोर्ट में, तो मुफ्ती साहब के केस को उन्होंने खारिज कर दिया है। पासा एक्ट में किसी कैदी के लिए जो सजा होती है, अजीजों, ऐसा ना हो कि वो सजा मुफ्ती साहब को मिले। वो बेगुनाह है, आप सब जानते हैं। तो प्लीज एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि आप मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए आप सिर्फ 10 रुपए से या 5 रुपए से किसी गरीब फकीर यतीम को दे दे, सदके की नियत से। मेरी एक बहन ने मुझे ये मैसेज दिया था, मैं आपको बता रहा हूं। मैंने कहा था कि भाई आप अपने व्यूवर्स से कहें कि आप 10-5 रुपए मुफ्ती साहब के नाम से सदका करें। पूरे मतलब लाखों लोग सदका करेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पता नहीं किसकी दुआ को कबूल कर ले, किसके सदके को अपनी बारगाह में कबूल कर ले और आसानी पैदा कर दे। मेरे अजीज़ों, अल्लाह की ज़ात वो है मेरे अजीज़ों, वो जब चाहे मुफ्ती साहब को बाहर निकाल दे। लेकिन इसमें भी अल्लाह की कुछ मसलिहत है, मैंने कल भी आपको बताया था। चलिए मुफ्ती साहब का एक पैगाम सुन लीजिए और फिर बाद में ये जान के ज़रूर जाना कि मुसलमान किसे कहते हैं, मुसलमान किसे कहते हैं, मोमिन किसे कहते हैं। क्या है मुसलमान की पहचान, क्या है एक मोमिन की पहचान। ये बात बड़ी अहम है जो हर मुसलमान को आज जाननी ज़रूरी है। पहले मुफ्ती साहब की मैं 2 क्लिप आपको दिखाता हूं, उसके बाद मैं वो बताऊंगा आपको जिसको सुनने के लिए आप बेताब है कि मुसलमान किसे कहते हैं, मोमिन किसे कहते हैं। क्या पहचान है आपकी कि आप एक सच्चे मुसलमान हैं, बता दूं, सुन के जाना। पहले आप मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के इस पैगाम को सुनिए, आइए देखते हैं। उसके सामने भी झुका, नेता के सामने भी झुका, सेठ के सामने भी झुका, पुलिस के सामने भी झुका, जज के सामने भी झुका, सबके सामने झुक रहा है। एक सजदा यहाँ कर ले, मौला हर सजदे से तुझे आजाद कर। यहाँ झुकने वाला फिर कहीं और नहीं झुकता। हाँ, इसीलिए शायर ने कहा है, मर्द हक बातिल के आगे मात खा सकता नहीं, सर कटा सकता है लेकिन सर झुका सकता। इसका मतलब यह है जो अल्लाह के आगे झुकता है मेरे अजीजों, वो किसी के आगे नहीं झुकता। सुभान अल्लाह। मुफ्ती साहब का ये पैगाम था। दूसरा पैगाम मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का ही सुनिए। हो सकता है कि इसमें आवाज़ थोड़ी आपको कम आए, तो थोड़ा साइलेंट होकर, मतलब आसपास शोर ना हो, तब आप इसको सुने। देखिए सुनिए, मेरे पास जो क्लिप आई है, जिसने भी ये भेजी है, इसमें जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन फिर भी आप इसको सुन लीजिए। पैगाम बड़ा अच्छा है मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का ही। आइए सुनते हैं। आज मेरी जिंदगी में अगर वो अंधेरा दिया है तो कल उजाला भी लाएगा। अगर मेरी जिंदगी में कोई आजमाइश मौला ने रखी है तो वो बेहतर जानता है, क्योंकि मैं उसका बंदा हूँ, वो मुझे परेशान नहीं करना चाहता। और कुरान में रब ताला फरमाता है, तुम्हारा रब बंदों पर हरगिज जुल्म नहीं करता, वो तुमसे इतना प्यार करता है, इतनी मोहब्बत करता है। अगर मौला तबारक व तआला तुमसे मोहब्बत न करता तो ये सारी आसाइशें देकर, आराम देकर दुनिया में रखता क्यों। हकीकत बात है, मौला तबारक व तआला तुमसे बहुत प्यार करता है, वो कभी बंदों पर जुल्म नहीं करता। और मुफ्ती साहब ने शुरू में क्या कहा कि अंधेरा है तो उजाला भी आएगा। ये पहले का बयान है इनका, कभी पहले का मेरे अजीजों। लेकिन आज अगर वो जेल के अंदर भी हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इसमें कोई राज है मेरे अजीजों। हाँ, तो आप जो है इस बात को समझें और उनके लिए लगातार दुआ करते रहें। हाँ मेरे अजीजों, दिल से दुआ करें। अम्मी जान की तबीयत, हमारी अम्मी की तबीयत ठीक है, उनके लिए और दुआ करते रहें कि मुकम्मल शिफा अल्लाह उनको दे दे। जो भी आपके अजीज़ व क़रीब बीमार हैं, अल्लाह सबको शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान भाई बहन परेशान हाल है, मौला तो गैब से उनकी मदद फरमा, फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा मौला। अब उस पैगाम को सुन लीजिए कि मुसलमान किसे कहते हैं, मोमिन किसे कहते हैं। मेरे अजीजों, यहाँ तक आ ही गए हैं, रुके रहे हैं, तो अब ये भी जानकारी लेकर के चले जाएं कि मोमिन की क्या पहचान है, मुसलमान की क्या पहचान है। हाँ मेरे अजीज़, अल्लाह आपको शादोआबाद रखे, अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरा करे। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के लिए, मेरी अम्मी जान के लिए, हर मुसलमान भाई बहन के लिए दुआ करते रहें। फ़लस्तीन और गज़ा के मुसलमानों के लिए भी दुआ करते रहें मेरे अजीज़ों, दुआ करते रहें मेरे अजीज़। एक भाई की कमेंट आई थी कि हम दुआ करते करते थक गए हैं, आप तो बस वीडियो ही बनाते रहो। भाई क्या करें, हमारे चैनल से 10 लाख लोग जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब वो उन 10 लाख में 10, 15, 20 हज़ार लोग ऐसे भी हैं जिनको रोज़ कलाम चाहिए,
جن کو ناز شریف سننا پسند ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں، جو روزانہ کلام سنتے ہیں، جن کو مفتی سلمان اظہری صاحب سے ریلیٹڈ بھی کوئی خبر آتی ہے تو ان کو چاہیے. تو میرے عزیزو، ہم تو بتائیں گے ہی نا، کوئی بات نہیں ہے. اگر آپ کو پسند نہیں آتی ہے، ہمارے کلام اگر اچھے نہیں لگتے، ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے عزیز. تو جو لوگ غلط کمنٹ کرتے ہیں تو بھائی آپ پلیز ایسی کمنٹ نہ کریں. اب آپ جو ہے نا اس پیغام کو اور سن لیجیے کہ مسلمان کی پہچان کیا ہے، مومن کسے کہتے ہیں. ہاں، اگر آپ ایک مسلمان ہو تو آپ کو یہ معلوم ہر حال میں ہونا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے، دیکھیے سنیے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بڑا خوبصورت فرمان ہے. جی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جانتے ہو مسلمان کون ہوتا ہے؟ جی. صحابہ کرام نے عرض کی اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتے بے ہیں شک. کہ مسلمان کون ہوتا ہے. جی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان وہ ہوتا ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے. یہ بات مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ زبان سے دوسرا مسلمان سلامتی میں رہے. سبحان اللہ. پھر فرمایا کہ جانتے ہو کہ مومن کون ہوتا ہے؟ جی عرض کی اللہ اور اللہ کا رسول بہتر جانتے. جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مومن وہ ہے کہ جس سے ایمان والوں کو اپنی جان اور اپنے مال کے بارے میں خطرہ نہ ہو، امن ہو. جی. مومن وہ ہے کہ جس سے دوسروں کو یہ خطرہ نہ ہو کہ ہماری جان کو یہ نقصان پہنچائے گا یا ہمارے مال کو نقصان پہنچائے گا. پھر تیسری بات ارشاد فرمایا کہ مہاجر وہ ہوتا ہے جو برے کاموں سے ہجرت اختیار کر لے، یعنی چھوڑ دے. جی. تو یہ مسلمان، مومن اور مہاجر. مسلمان وہ کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان سلامت رہے. جی. مومن وہ کہ جس سے دوسرے مسلمان یہ سمجھیں کہ ہماری جان اور مال کو امن رہے گا، یہ مومن ہے. اور مہاجر وہ جو برائی کو چھوڑ دے. ہمارے ہاتھ سے، ہماری زبان سے دوسرا محفوظ رہے. وہ تکلیف گالی کی صورت میں ہے، وہ مارنے کی صورت میں ہے، وہ ظلم کی صورت میں ہے، وہ کسی کے اوپر ہاتھ اٹھانے کی صورت میں ہے، وہ کسی کو گھورنے کی صورت میں ہے، وہ کسی کو تکلیف پہنچانے کی صورت میں ہے. ہماری طرف سے دوسرے کو کسی بھی اعتبار سے تکلیف نہ پہنچے. یہ ہے ایک اعلیٰ کیٹیگری، ایک بنیادی خصوصیت اور وصف اور بنیادی اخلاقیات جو ایک مسلمان، ایک مومن اور ایک مہاجر میں ہونا چاہیے. مسلمان سچا بننا ہے تو ان کاموں پر عمل ضرور کرنا. میری کوئی اوقات نہیں ہے میرے عزیزو، یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے جو حضرت نے بھی آپ کو بتا دیا اور میں نے آپ تک یہ پیغام پہنچا دیا. اگر آپ چاہتے ہیں نا کہ ہم سچے مسلمان بن جائیں، ہمارے اندر پہچان کیا ہو کہ ہم ایک مسلمان ہیں، مومن ہیں، تو بتایا آپ کی زبان سے کسی کو کبھی تکلیف نہ ہو. گالی بک دیتے ہیں بہت سارے، بد زبان بولتے ہیں. آپ کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ ہو، بہت سے ہاتھ اٹھا دیتے ہیں. بھائی کہاں رہ جائیں گے پھر مسلمان؟ کیونکہ نبی تو فرما رہے کہ مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے، جس کے ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ ہو. مومن وہ ہے کہ جس سے مال، جان سے اور مال سے ہمیں خطرہ نہ ہو کہ اس سے ہمیں یار مال سے بھی خطرہ ہے اس آدمی سے اور ہمیں جان کا بھی خطرہ ہے، تو وہ مومن نہیں ہے. اور وہ سے ایسا کچھ نہیں ہے تو وہ مومن ہے. تو سمجھ گئے ہوں گے آپ انشاءاللہ تعالیٰ. اب میں اس ویڈیو کے اندر ایک کلام پیش کرنا چاہتا ہوں، اگر آپ کی اجازت ہو تو سن لیجئے. جو لوگ ویڈیو کو چھوڑ کے چلے گئے ہوں گے کوئی بات نہیں، لیکن آپ تو رکے ہوئے ہیں نا، تو آپ کلام سن لیجئے. انشاءاللہ آپ کا دل اور دماغ تازہ ہو جائے گا. ہماری امی جان کے لیے دعا کرتے رہیں کہ اللہ ان کو مکمل شفا دے دے، کبھی ان پر دوڑے نہ پڑیں. بس جو دورہ ان کو پڑا تھا میرے عزیزوں، یہ دعا کرنا بالخصوص کہ سلمان بھائی کی والدہ کو اللہ کبھی دورے نہ پڑیں، کبھی نہ پڑیں، اور ان کو مکمل شفا مل جائے. ابھی ٹھیک ہے، اللہ کا بڑا شکر ہے، ہنس رہی ہیں، بول چال رہی ہیں، اللہ کا شکر ہے، لاکھ لاکھ شکر ہے پروردگار کا. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، تو میرا بڑا دل خوش رہتا ہے، گھر میں سب خوش رہتے ہیں. تو میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ سب کے گھر میں بھی خوشحالی پیدا کر دے. آمین یا رب العالمین. آپ کی جو بھی پریشانیاں ہیں یا اللہ ان کو تو یا اللہ، ہمارے جو بھی ہم کو روزانہ دیکھتے ہیں، کلام سنتے ہیں، یا پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی مولا مسلمان بھائی بہن پریشان حال ہے، مولا غیب سے ان کی مدد فرما، مولا ان کی پریشانیوں کو دور کر دے. مولا کلام اتنا اچھا، اتنا پیارا ہے، اتنے اچھے اشعار ہیں کہ سنتے ہی کہیں گے واقعی کئی بار پڑھ دیا ہے، لیکن جتنی بار بھی پڑھتا ہوں نا اس کلام کو تو ایسا لگتا ہے کہ بس روزانہ ایک دن میں ایک آدھ بار اس کلام کو پڑھ دیا کروں. حقیقت میں میرے عزیزو، آئیے کلام شروع کرتے ہیں. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، کوئی گل باقی
جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ہم سفیروں باغ میں کوئی دم کا چہچہا ہم سفیروں باغ میں کوئی دم کا چہچہا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا اطلسوں کم خواب کی پوشاک پر نازانا ہو یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ اطلسوں کم خواب کی پوشاک پر نازانا ہو اس تن بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا اس تن بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا اور سنیں نام شاہ جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں نام شاہ جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا بلبلیں اڑ جائیں گی سونا چمن رہ جائے گا اب پورے کلام کا نچوڑ اس شعر کے اندر سنیں جو پڑھے گا صاحب ناداک پر دل سے درود ہاں دل سے جو پڑھے گا صاحب ناداک پر دل سے درود ہاں جو پڑھے گا صاحب ناداک پر دل سے درود آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا تو آگ سے محفوظ اس کا تن بدن
رہ جائے گا، بلبلیں اڑ جائیں گی، سونا چمن رہ جائے گا، آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا، آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اب مقطع سنیں کیا کہتے ہیں شاعر آخر سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک، یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ، سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک، ہاں سب فنا ہو جائیں گے کافی ولیکن حشر تک، نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا، کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ تو جیسا بھی لگا ہو کلام بس دعاؤں سے نوازے کہ اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، اور جو پیغام اس ویڈیو کے اندر ہم نے آپ کو دیے ہیں، مفتی سلمان اظہری کا بھی دیا ہے اور ایک مفتی صاحب کا اور دیا ہے، انہوں نے کیا بتایا کہ مسلمان کی کیا پہچان ہے، مومن کی کیا پہچان ہے، مسلمان کسے کہتے ہیں، مومن کسے کہتے ہیں، تو آپ نے بخوبی ان کی ویڈیو دیکھی اور سمجھ لیا ہوگا میرے عزیزو۔ تو عمل کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کی زبان سے، آپ کے ہاتھ سے آپ کے کسی مسلمان بھائی بہن کو تکلیف نہ پہنچے، آپ کی وجہ سے کسی کو جان کا اور مال کا خطرہ نہ ہو، اور ایسا ہے تو آپ مومن نہیں ہیں، اگر ایسا ہے تو آپ مسلمان نہیں ہیں۔ ہاں میرے عزیزو، میری کوئی اوقات نہیں، پھر کہہ رہا ہوں نبی کا فرمان ہے جو آپ تک پہنچا دیا۔ جزاک اللہ کہ آپ آخر تک رکے رہے، ہر مسلمان بھائی بہن کے لیے دعا کرتے رہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔